السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قل جاي هو ستارا میں کیوں چاند میں کھوئے ہو قل جاي هو ستارا میں آقا کو میرے ڈھونڈو قرآن کے پاروں میں آقا کو میرے ڈھونڈو قرآن کے پاروں میں ان کے ہی پسینے کی خوشبو ہے بہاروں میں ان کے ہی پسینے کی خوشبو ہے بہاروں میں ان کی ہی تجلی ہے ان چاند ستاروں میں ان کی ہی تجلی ہے ان چاند ستاروں میں آ تجھ کو بتا دیں گے جنت کس کھاتے ہیں آ تجھ کو بتا دیں گے جنت کس کھاتے ہیں آ تجھ کو بتا جنت کسے کہتے ہیں آ بیٹھ ذرا مل کر ہم درد کے ماروں میں آ بیٹھ ذرا مل کر ہم درد کے ماروں میں آ تجھ کو بتا دیں گے رضوان تیری جنت کو فرصت جو ملے دیکھو رضوان تیری جنت کو فرصت جو ملے دیکھو کوئی ہے ابھی نظریں کوئی ہے ابھی نظریں خیبہ کی نظاروں میں کوئی ہے ابھی نظریں خیبہ کی نظاروں میں اس شعر پر توجہ چاہوں گا بڑا زیادہ فرمائیں اے کاش کبوتر ہم بن کر کے رہے ہوتے اے کاش کبوتر ہم
بن کر رکے رہے ہوتے اس گنبد خضرا کی پر کیف نظاروں میں اس گنبد خضرا کی پر کیف نظاروں میں جبریل آمین بولے سدرا کے مکی بولے. یہ حدیث ہے, شاعر نے شعر کے انداز میں کہا ہے, اس شعر پر میں خاص توجہ چاہوں گا. جبریل آمین بولے سدرا کے مکی بولے جبریل بولے سدرا کے مکی بولے جبریل آمین بولے سدرا کے مکی بولے تم سال حسید تھا لاکھوں میں ہزاروں میں تم سال حسید تھا لاکھوں میں ہزاروں میں کیوں چاند میں کوئی ہو الجھے